صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ اس وقت ہم مدینہ منورہ میں ہیں اور ہمارے بہت ہی پیارے, ہمارے ذمہ دار, ہمارے نگران, ہمارے بہت پرانے ساتھی حاجی شبیر بیمار ہیں اور بیمار مدینہ ہیں. اللہ پاک ان کو شفا دے, صحت دے, اور ماشاءاللہ کافی روبہ صحت ہیں. آپ سب دعا کر رہے ہیں, مجھے بھی اطلاع مل رہی ہے, مزید دعا کریں اللہ ان کا سایہ سلامت رکھے, ان کے بچوں پر درازی عمر بالخیر عطا فرمائے اور خیر و عافیت والی زندگی عطا فرمائے. ماشاءاللہ بڑے صبر میں ہیں, بڑے شکر میں ہیں, اور یہی ہونا چاہیے. اگر زندگی میں کبھی ایسا کوئی وقت آئے تو اللہ کا ہر حال میں ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے. ہمارے شبیر بھائی کے لیے ہم سب مل کے دعا کر لیتے ہیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. رب کریم ہمارے شبیر بھائی کو شفا عطا فرما, صحت عطا فرما, عافیت عطا فرما. یہ